अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरम मिन अहली रब्बना ज़िदना इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिक या मुसर्रिफ़ल क़ुलूब सर्रिफ़ क़ल्बी अला तौअतिक अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी वअइज़्नी मिन शर्रि नफ़्सी अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुकल हुदा वत्तुक़ा वल अफ़ाफ़ वल गिना अल्लाहुम्मा अय्यिदना बिरूहिल क़ुदुस अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। हम पढ़े हैं 18वां पारा सूरह अल मोमिनून, आयत नंबर 5 तक हमने पढ़ा था। आज हम देखेंगे आयत नंबर 6। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इल्ला अला अज़वाजिहिम औ मा मलकत ऐमानुहुम फ़इन्नहुम गैरु मलूमीन। सिवाय अपनी बीवियों के उन औरतों के जो इनकी मिल्क में यमीन में हो, उन पर महफूज ना रखने में वो काबिल मलामत नहीं है। फ़मन इब्तगा वरा ज़ालिका फ़उलाइका हुमुल आदून। अलबत्ता जो इसके अलावा कुछ और चाहें वही ज़्यादती करने वाले हैं। इसकी तफसीर देखते हैं। ये जुमले मोतरज़ा है जो इस गलत फहमी को रफ़ा करने के लिए इरशाद हुआ है जो शर्मगाहों की हिफाजत के लफ्ज़ से पैदा होती है। दुनिया में पहले भी ये समझा जाता रहा है और आज भी बहुत से लोग इस गलत फहमी में मुब्तला हैं कि कुव्वते शहवानी बजाय खुद एक बुरी चीज है और उसके तकाजे पूरे करना खा जायज तरीके ही से क्यों ना हो, बहरहाल नेक और अल्लाह वाले लोगों के लिए मौजू नहीं है। इस गलत फहमी को तकवीयत पहुंच जाती अगर सिर्फ इतना ही कहकर बात खत्म कर दी जाती कि फलाह पाने वाले अहले ईमान अपनी शर्मगाहों को महफूज रखते हैं, क्योंकि इसका मतलब ये लिया जा सकता था कि वो लंगोट बंद रहते हैं, राहब और सन्यासी किस्म के लोग होते हैं, शादी ब्याह के झगड़ों में नहीं पड़ते। इसलिए एक जुमला मोतरज़ा बढ़ाकर हकीकत वाज़े कर दी गई कि जायज़ मकाम पर अपनी ख्वाहिश नफ्स पूरी करना कोई काबिल मलामत चीज़ नहीं है। अलबत्ता गुनाह यह है कि आदमी शहवत रानी के लिए इस मारूफ और जायज़ सूरत से तजावुज़ कर जाए। इस जुमले मोतरज़ा से चंद अहकाम निकलते हैं जिनको हम इख्तिसार के साथ यहाँ बयान करते हैं। नंबर 1, शर्मगाहों की हिफाजत के हुक्म आम से 2 किस्म की औरतों को मुस्तशना किया गया है। एक ये कि अज़वाज, दूसरे मा मलकत ऐमानुहुम। अज़वाज का इतलाक अरबी ज़बान के मारूफ इस्तेमाल की रोज़ से भी और ख़ुद कुरान की तसरीहात के मुताबिक भी सिर्फ उन औरतों पर होता है जिनसे बाकायदा निकाह किया गया हो, और यही उसके हममानी उर्दू लफ्ज़ बीवी का मफ़हूम है। रहा लफ्ज़ मा मलकत ऐमानुहुम तो अरबी ज़बान के मुहावरे और कुरान के इस्तेमालात दोनों इस पर शाहिद हैं कि इसका इतलाक लौंडी पर होता है, यानी वो औरत जो आदमी की मिल्क में हो। इस तरह यह आयत साफ तसरीह कर देती है कि मनकूहा बीवी की तरह ममलूका लौंडी से भी सिनफी ताल्लुक जायज़ है और उसके जवाज़ की बुनियाद निकाह नहीं बल्कि मिल्क है। अगर इसके लिए भी निकाह की शर्त होती तो उसे अज़वाज से अलग बयान करने की हाजत ना थी, क्योंकि मनकूहा होने की सूरत में वो भी अज़वाज में दाखिल होती। आजकल के बाद मुफस्सरीन जिन्हें लौंडी से तमत्ता का जवाज़ तस्लीम करने से इनकार है, सूरह निसा की आयत वमल्लम यस्तती मिनकुम तौलन अन यनकिहल मुहसनातिल मुमिनात आयत 25 से इस्तदलाल करके ये साबित करने की कोशिश करते हैं कि लौंडी से तमत्तो भी सिर्फ निकाह ही करके किया जा सकता है, क्योंकि वहाँ ये हुक्म दिया गया है कि अगर तुम्हारी माली हालत किसी आज़ाद ख़ानदानी औरत से शादी करने की मुहतमिल नहीं हो सकती तो किसी लौंडी से ही निकाह कर लो। लेकिन इन लोगों की ये अजीब खसूसियत है कि एक ही आयत के एक टुकड़े को मुफीद मतलब पाकर ले लेते हैं और उसी आयत का जो टुकड़ा उनके मद्दा के ख़िलाफ़ पड़ता है उसे जानबूझकर छोड़ देते हैं। इस आयत में लौंडियों से निकाह करने की हदायत जिन अल्फाज में दी गई है वो ये हैं, फ़न की हुन्ना बिइज़्नि अहलिहिन्ना व आतूहुन्ना अजूरहुन्ना बिल मारूफ। बस इन लौंडियों से निकाह कर लो उनके सरपरस्तों की इजाज़त से और उनको मारूफ तरीके से उनके मेहर अदा करो। ये अल्फाज साफ बता रहे हैं कि यहाँ खुद लौंडी के मालिक का मामला ज़ेर बहस नहीं है, बल्कि किसी ऐसे शख्स का मामला ज़ेर बहस है जो आज़ाद औरत से शादी का खर्च ना बर्दाश्त कर सकता हो और इस बिना पर किसी दूसरे शख्स की ममलूका लौंडी से निकाह करना चाहे। वरना जाहिर है कि अगर मामला अपनी ही लौंडी से निकाह करने का हो तो उसके वो अहल सरपरस्त कौन हो सकते हैं।
جن سے اس کو اجازت لینے کی ضرورت ہو، مگر قرآن سے کھیلنے والے صرف فن کی ہنہ کو لے لیتے ہیں اور اس کے بعد بھی اذن اہل ہنہ کے جو الفاظ ہیں موجود ہیں انہیں نظر انداز کر دیتے ہیں۔ مزید برآں وہ ایک آیت کا ایسا مفہوم نکالتے ہیں جو اسی موضوع سے متعلق قرآن مجید کی دوسری آیت سے ٹکراتا ہے۔ کوئی شخص اگر اپنے خیالات کی نہیں بلکہ قرآن پاک کی پیروی کرنا چاہتا ہو تو وہ سورہ نساء آیت نمبر 25 سے 30، سورہ احزاب آیت نمبر 50 سے 52 اور سورہ معارج آیت 30 کو سورہ مومنین کی آیت کے صداعت ملا کر پڑھے، اسے خود معلوم ہو جائے گا کہ قرآن کا قانون اس مسئلے میں کیا ہے۔ الا علی ازواجہم او ما ملکت، نمبر 2 ایمانہم میں لفظ علی اس بات کی صراحت کر دیتا ہے کہ اس جملہ معترضہ میں جو قانون بیان کیا جا رہا ہے اس کا تعلق صرف مردوں سے ہے۔ باقی تمام آیات قد افلح المؤمنون سے لے کر خالدون تک مذکر کی ضمیروں کے باوجود مرد و عورت دونوں کو شامل ہیں، کیونکہ عربی زبان میں عورتوں اور مردوں کے مجموعے کا جب ذکر کیا جاتا ہے تو ضمیر مذکر ہی استعمال کی جاتی ہے، لیکن یہاں لفروجہم حافظون کے حکم سے مستثنیٰ کرتے ہوئے علی کا لفظ استعمال کر کے یہ بات واضح کر دی گئی ہے کہ یہ استثناء مردوں کے لیے ہے نہ کہ عورتوں کے لیے۔ اگر ان پر کہنے کے بجائے ان سے محفوظ نہ رکھنے میں وہ قابل ملامت نہیں ہیں کہا جاتا تو البتہ یہ حکم بھی مرد و عورت دونوں پر حاوی ہو سکتا تھا۔ یہی وہ باریک نکتہ ہے جسے نہ سمجھنے کی وجہ سے ایک عورت حضرت عمر کے زمانے میں اپنے غلام سے تمتع کر بیٹھی تھی۔ صحابہ کرام کی مجلس شورا میں جب اس کا معاملہ پیش کیا گیا تو سب نے بلا اتفاق کہا گیا کہ اس نے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا غلط مفہوم لیا ہے۔ یہاں کسی کو یہ شبہ نہ ہو کہ اگر یہ استثناء مردوں کے لیے خاص ہے تو پھر بیویوں کے لیے ان کے شوہر کیسے حلال ہوئے۔ یہ شبہ اس لیے غلط ہے کہ جب بیویوں کے معاملے میں شوہروں کو حفظ فروج کے حکم سے مستثنیٰ کیا گیا تو اپنے شوہروں کے معاملے میں بیویاں آپ سے آپ اس حکم سے مستثنیٰ ہو گئیں، ان کے لیے پھر الگ کسی تصریح کی حاجت نہ رہی۔ اسی طرح اس حکم استثناء کا اثر عملاً صرف مرد اور اس کی مملوکہ عورت تک محدود ہو جاتا ہے اور عورت پر اس کا غلام حرار قرار پاتا ہے۔ عورت کے لیے اس چیز کو حرام کرنے کی حکمت یہ ہے کہ غلام اس کی خواہش نفس تو پوری کر سکتا ہے مگر اس کا اور گھر کا قوام نہیں بن سکتا، جس کی وجہ سے خاندانی زندگی کی چول ڈھیلی رہ جاتی ہے۔ نمبر 3 البتہ جو اس کے علاوہ کچھ اور چاہیں وہی زیادتی کرنے والے ہیں۔ اس فقرے نے مذکورہ بالا 2 جائز صورتوں کے سوا خواہش نفس پوری کرنے کی تمام دوسری صورتوں کو حرام کر دیا، خواہ وہ زنا ہو یا عمل قوم لوط یا وطئی بہائم یا کچھ اور۔ صرف ایک مسٹربیشن کے معاملے میں فقہا کے درمیان اختلاف ہے۔ امام احمد بن حنبل اس کو جائز قرار دیتے ہیں، امام مالک اور امام شافعی اس کو قطعی حرام ٹھہراتے ہیں اور حنفیہ کے نزدیک اگرچہ یہ حرام ہے لیکن وہ کہتے ہیں کہ اگر شدید غلبہ جذبات کی حالت میں آدمی سے احیان اس فعل کا صدور ہو جائے تو امید ہے کہ اس کو معاف کر دیا جائے گا۔ نمبر 4 بعض مفسرین نے موتا کی حرمت بھی اس آیت سے ثابت کی ہے۔ ان کا استدلال یہ ہے کہ ممنوع عورت نہ تو بیوی کے حکم میں داخل ہے اور نہ لونڈی کے حکم میں۔ لونڈی تو وہ ظاہر ہے کہ نہیں ہے اور بیوی اس لیے نہیں ہے کہ زوجیت کے لیے جتنے قانونی احکام ہیں ان میں سے کسی کا بھی اس پر اطلاق نہیں ہوتا، نہ وہ مرد کی وارث ہوتی ہے نہ مرد اس کا وارث ہوتا ہے، نہ اس کے لیے عدت ہے، نہ طلاق، نہ نفقہ، نہ ایلا اور اظہار اور لعان وغیرہ، بلکہ 4 بیویوں کی مقررہ حد سے بھی وہ مستثنیٰ ہے۔ بس جب وہ بیوی اور لونڈی دونوں کی تعریف میں نہیں آتی تو لا محالہ وہ ان کے علاوہ کچھ اور میں شمار ہوگی، جس کے طالب کو قرآن حد سے گزرنے والا قرار دیتا ہے۔ یہ استدلال بہت قوی ہے مگر اس میں کمزوری کا ایک پہلو ایسا ہے جس کی بنا پر یہ کہنا مشکل ہے کہ موتا کی حرمت کے بارے میں یہ آیت ناطق ہے۔ وہ پہلو یہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے موتا کی حرمت کا آخری اور قطعی حکم فتح مکہ کے سال دیا ہے اور اس سے پہلے اجازت کے ثبوت صحیح احادیث میں پائے جاتے ہیں۔ اگر یہ مان لیا جائے کہ حرمت موتا کا حکم قرآن کی آیت ہی میں آ چکا تھا جو بالاتفاق مکی ہے اور ہجرت سے کئی سال پہلے نازل ہوئی تھی، تو کیسے تصور کیا جا سکتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسے فتح مکہ تک جائز رکھتے؟ لہٰذا یہ کہنا زیادہ صحیح ہے کہ موتا کی حرمت قرآن مجید کے کسی صریح حکم پر نہیں بلکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر مبنی ہے۔ سنت میں اس کی صراحت نہ ہوتی تو محض اس آیت کی بنا پر تحریم کا فیصلہ کر دینا مشکل تھا۔
موتا کا جب ذکر آ گیا تو مناسب معلوم ہوتا ہے کہ دو باتوں کی اور توضیح کر دی جائے۔ اول یہ کہ اس کی حرمت خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، لہٰذا یہ کہنا کہ اسے حضرت عمر نے حرام کیا درست نہیں ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اس حکم کے موجد نہیں تھے بلکہ صرف اسے شائع اور نافذ کرنے والے تھے، جبکہ چونکہ یہ حکم حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر زمانے میں دیا تھا اور عام لوگوں تک نہ پہنچا تھا، اس لیے حضرت عمر نے اس کی عام اشاعت کی اور بذریعہ قانون اسے نافذ کیا۔ دوم یہ کہ شیعہ حضرات نے موتا کو مطلقاً مباح ٹھہرانے کا جو مسلک اختیار کیا ہے، اس کے لیے تو بہرحال نصوص کتاب و سنت میں سرے سے کوئی گنجائش ہی نہیں ہے۔ صدر اول میں صحابہ اور تابعین اور فقہا میں سے چند بزرگ جو اس کے جواز کے قائل تھے، وہ اسے صرف اضطرار اور شدید ضرورت کی حالت میں جائز رکھتے تھے۔ ان میں سے کوئی بھی اسے نکاح کی طرح مباح مطلق اور عام حالات میں معمول بنا لینے کا قائل نہ تھا۔ ابن عباس، جن کا نام قائلین جواز میں سب سے زیادہ نمایاں کر کے پیش کیا جاتا ہے، اپنے مسلک کی توضیح خود ان کی الفاظ میں کرتے ہیں کہ یہ تو مردار کی طرح ہے کہ مضطر کے سوا کسی کے لیے حلال نہیں، اور اس فتوے سے بھی وہ اس وقت باز آ گئے تھے جب انہوں نے دیکھا کہ لوگ اباحت کی گنجائش سے ناجائز فائدہ اٹھا کر آزادانہ موتا کرنے لگے ہیں اور ضرورت تک اسے موقوف نہیں رکھتے۔ اس سوال کو اگر نظر انداز بھی کر دیا جائے تو ابن عباس اور ان کے ہم خیال چند گنے چنے اصحاب نے اس مسلک سے رجوع کر لیا تھا یا نہیں، تو ان کے مسلک کو اختیار کرنے والا زیادہ سے زیادہ جواز بحالت اضطرار کی حد تک جا سکتا ہے۔ مطلق اباحت اور بلا ضرورت تمتع، حتیٰ کہ منکوحہ بیویوں تک کی موجودگی میں بھی متوعات سے استفادہ کرنا تو ایک ایسی ہی آزادی ہے جسے ذوق تسلیم بھی گوارا نہیں کرتا، کجا کہ اسے شریعت محمدیہ کی طرف منسوب کیا جائے اور ائمہ اہل بیت کو اس سے متہم کیا جائے۔ ابو مودودی رضی اللہ عنہ کا خیال ہے کہ خود شیعہ حضرات میں سے بھی کوئی شریف آدمی یہ گوارا نہیں کر سکتا کہ کوئی شخص اس کی بیٹی یا بہن کے لیے نکاح کے بجائے موتا کا پیغام دے۔ اس کے یہ معنی ہوئے کہ جواز موتا کے لیے معاشرے میں زنانے بازاری کی طرح عورتوں کا ایک ایسا ادنا طبقہ موجود رہنا چاہیے جس سے تمتع کرنے کا دروازہ کھلا رہے، یا پھر یہ کہ موتا صرف غریب لوگوں کی بیٹیوں اور بہنوں کے لیے ہو اور اس سے فائدہ اٹھانا خوشحال طبقے کے مردوں کا حق ہو۔ کیا خدا اور رسول کی شریعت سے اس طرح کے غیر منصفانہ قوانین کی توقع کی جا سکتی ہے؟ اور کیا خدا اور اس کے رسول سے یہ امید کی جا سکتی ہے کہ وہ کسی ایسے فعل کو مباح کر دیں گے جس سے ہر شریف عورت اپنے لیے بے عزتی سمجھے اور اسے بے حیائی بھی؟ اگلی آیت دیکھتے ہیں۔ والذین ھم لاماناتہم وعہدہم راعون، اپنی امانتوں اور اپنے عہد و پیمان کا پیمان پاس رکھتے ہیں۔ والذین ھم علی صلاتہم یحافظون، اور اپنی نمازوں کی محافظت کرتے ہیں۔ امانات کا لفظ جامع ہے ان تمام امانتوں کے لیے جو خداوند عالم نے یا معاشرے نے یا افراد نے کسی شخص کے سپرد کی ہوں، اور عہد و پیمان میں وہ سارے معاہدے داخل ہیں انسان اور خدا کے درمیان یا انسان اور انسان کے درمیان یا قوم اور قوم کے درمیان استوار کیے گئے ہوں۔ مومن کی صفت یہ ہے کہ وہ کبھی امانت میں خیانت نہ کرے گا اور کبھی اپنے قول و قرار سے نہ پھرے گا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اکثر اپنے خطبوں میں فرمایا کرتے تھے، جو امانت کی صفت نہیں رکھتا وہ ایمان نہیں رکھتا، اور جو عہد کا پاس نہیں رکھتا وہ دین نہیں رکھتا۔ بخاری و مسلم کی متفق علیہ روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 4 خصلتیں جس میں وہ چاروں پائی جائیں وہ خالص منافق ہے، اور جس میں کوئی ایک پائی جائے اس کے اندر نفاق کی ایک خصلت ہے، جب تک کہ اسے چھوڑ نہ دے۔ جب کوئی امانت اس کے سپرد کی جائے تو خیانت کرے، جب بولے تو جھوٹ بولے، جب عہد کرے تو توڑ دے، جب کسی سے جھگڑے تو اخلاق و دیانت کی ساری حدیں پھاند جائے۔ اوپر خشوع کے ذکر میں نماز فرمایا تھا اور یہاں نمازیں بصیغہ جمع ارشاد فرمایا ہے۔ دونوں میں فرق یہ ہے کہ وہاں جن سے نماز مراد تھی اور یہاں ایک ایک وقت کی نماز فردن مراد ہے۔ نمازوں کی محافظت کا مطلب یہ ہے کہ وہ اوقات نماز، آداب نماز، ارکان و اجزائے نماز، غرض نماز سے تعلق رکھنے والی ہر چیز کی پوری نگہداشت کرتے، جسم اور کپڑے پاک رکھتے ہیں، وضو ٹھیک طرح سے کرتے ہیں، اور اس بات کا خیال رکھتے ہیں کہ کبھی بے وضو نہ پڑیں، صحیح وقت پر نماز ادا کرنے کی فکر کرتے ہیں، وقت ٹال کر نہیں پڑھتے، نماز کے تمام ارکان پوری طرح سکون و اطمینان کے ساتھ ادا کرتے ہیں، ایک بوجھ کی طرح جلدی سے اتار کر بھاگ نہیں جاتے، اور جو کچھ نماز میں پڑھتے ہیں وہ اس طرح پڑھتے ہیں کہ جیسے بندہ اپنے اللہ سے کچھ عرض کر رہا ہے، نہ اس طرح کہ گویا ایک رٹی ہوئی عبارت کو کسی نہ کسی طور پر
हवा में फेंक देता है। ऐसी लापरवाही से नहीं पढ़ना चाहिए। उलाइका हुमुल वारिसून, यही लोग वारिस हैं। अल्लज़ीना यरिसून अल फिरदौस हुम फ़ीहा खालिदून, जो मिरास में फिरदौस पाएंगे और उसमें हमेशा रहेंगे। फिरदौस जन्नत के लिए मारूफ तरीन लफ्ज़ है जो करीब करीब तमाम इंसानी ज़ुबानों में मुश्तरक तौर पर पाया जाता है। ये लफ्ज़ इन सब ज़ुबानों में एक ऐसे बाग के लिए बोला जाता है जिसके गिर्द हिसार खींचा हुआ हो, वसी हो, आदमी की क़ियामगाह से मुत्तसिल हो और उसमें हर किस्म के फल ख़ुसूसन अंगूर पाए जाते हों। बल्कि बाज़ ज़बानों में तो मुंतखब पालतू परिंदों और जानवरों का भी पाया जाना इसके मफ़हूम में शामिल है। कुरान से पहले अरब के कलाम जाहलियत में भी लफ्ज़ फिरदौस इस्तेमाल था, मुस्तामिल था, और कुरान में इसका इतलाक़ मुतअद्दिद बागों के मजमूए पर किया गया है, जैसा कि सूरह कहफ़ में इरशाद हुआ है, कानत लहुम जन्नतुल फिरदौस नुज़ला, इनकी मेज़बानी के लिए फिरदौस के बाग हैं। इससे जो तसव्वुर ज़हन में आता है वो ये है कि फिरदौस एक बड़ी जगह है जिसमें बकसरत बाग और चमन और गुलशन पाए जाते हैं। इन आयात में 4 मज़मून अदा हुए हैं कि जो लोग भी कुरान और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात मान कर ये औसाफ अपने अंदर पैदा कर लेंगे और इस रवैये के पाबंद हो जाएंगे, वो दुनिया और आखिरत में फलाह पाएंगे, कतई नज़र इसके कि किसी कौम, नस्ल या मिल के हों। दोम ये कि फलाह महज इकरार ईमान या महज अखलाक और अमल की खूबियों का नतीजा नहीं है, बल्कि दोनों के इज्तिमा का नतीजा है। जब आदमी अल्लाह की भेजी हुई हदायत को माने, फिर इसके मुताबिक अखलाक और अमल की खूबियाँ अपने अंदर पैदा करे, तब वो फलाह से हमकनार होगा। सोम ये कि फलाह महज दीनी और मादी खुशहाली और महदूद वक्ती कामयाबियों का नाम नहीं है, बल्कि वो एक वसी तर हालत खैर का नाम है जिसका इतलाक़ दुनिया और आखिरत में पायदार और मुस्तकिल कामयाबी और आसूदगी पर होता है। ये चीज़ ईमान अमल साले के बगैर नसीब नहीं होती, और इस कुलिये को ना तो गुमराहों की वक्ती खुशहालियाँ और कामयाबियाँ तोड़ती हैं, ना मोमिनीन सालिहीन के आर्जी मसाइब को इसकी नकीज़ ठहराया जा सकता है। चाहरम ये कि मोमिनीन के इन औसाफ को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मिशन की सदाकत के लिए दलील के तौर पर पेश किया गया है, और यही मजमून आगे की तकरीर से इन आयात का रब्त कायम करता है। तीसरे रुकू के खात्मे तक की पूरी तकरीर का सिलसिला इस्तदलाल इस तरह पर है कि आगाज़ में तजर्बी दलील है, यानी ये कि इस नबी की तालीम ने ख़ुद तुम्हारी ही सोसाइटी के अफराद में ये सीरत, किरदार और ये अखलाक व औसाफ पैदा करके दिखाए हैं। अब तुम खुद सोच लो कि ये तालीम हक ना होती तो ऐसे साले नताज किस तरह पैदा कर सकती थी। इसके बाद मुशाहदाती दलील है, यानी ये कि इंसान के अपने वजूद में और गिरदो पेश कायनात में जो आयात नज़र आती हैं वो सब तौहीद और आखिरत की इस तालीम के बरहक होने की शहादत दे रही हैं जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेश करते हैं, जिसे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पेश करते हैं। फिर तारीख़ी दलाइल आते हैं जिनमें बताया गया है कि नबी और इसके मुनकरीन की कशमकश आज नई नहीं है, बल्कि इन्हीं बुनियादों पर कदीम तरीन ज़माने से चली आ रही है, और इस कशमकश का हर ज़माने में एक नतीजा बरामद होता रहा है, जिससे साफ तौर पर मालूम हो जाता है कि फ़रीक़ैन में से हक़ पर कौन था और बातिल पर कौन। यहीं पर हम अपने लेसन का इख्तिताम करते हैं। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।